اقسام الخوف. الخوف ينقسم الى ثلاثه اقسام. خوف کے پرکار یا ڈر کے پرکار اس کے بھی تین پرکار ہیں. نعم. الاول خوف عباده لله. هذا الخوف صرف لغير الله شرك اكبر. یعنی اللہ سے ڈرنا یہ ڈر صرف اور صرف اللہ کا حق ہے. اس کے علاوہ انسان کسی اور سے اگر ڈرتا ہے اس طریقے کا تو وہ شرک ہے. نعم. الثاني من اقسام الخوف خوف طبيعي. تخاف من اللصوص، من قطاع الطريق، تخاف من النار، تخاف من الاسد. نعم جائز. اور دوسرا جو ڈر کا پرکار ہے وہ نیچرل ڈر ہے، یعنی فطری طور پہ ایک آدمی سانپ سے ڈرتا ہے، ایک آدمی آگ سے ڈرتا ہے، تو یہ ڈر جائز ہے. نعم. الثالث خوف محرم وهو الخوف المؤدي الى القنوط من رحمه الله. يذنب ولا يستغفر، يخاف الا يستغفر. او طاعه المخلوق في معصيه الخالق، لا طاعه للمخلوق في معصيه الخالق، والله اعلم. اور ڈر کا جو تیسرا پرکار ہے وہ حرام ہے، وہ ایسا ڈر کہ انسان کسی چیز سے ڈرے اور اس ڈرنے کی وجہ سے وہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جائے، مایوس ہو جائے، یا پھر یہ ہے کہ آدمی ڈر کر کے یا ایسا ڈر اس کے دل میں ہو کہ جس کی وجہ سے وہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جائے. نعم، واللہ اعلم.